مجال حسین کی رضاداری معرفت حق حسین کے ساتھ. حدیث ہے من زار الحسین عارفا بحق وجبت له الجنہ, جو حسین علیہ السلام کی زیارت کرے حق حسین کی معرفت کے ذات اس پر جنت واجب. سن لیجئے آسان آسان اس پر جنت واجب. اور میں عرض کیا کرتا ہوں کہ جب کوئی بات اللہ کا رسول کہے یا امیر المومنین کہیں, یہ اللہ کے معصوم بندے جب کوئی بات کہیں, جب امام جعفر صادق علیہ السلام کو کہتے ہیں پہاڑ ادھر سے ادھر ہو سکتا ہے مگر اس جملے کی صداقت میں شبہ نہیں پیدا ہو سکتا. ممکن نہیں پہاڑ ادھر سے ادھر ہو سکتا ہے, بات غلط نہیں ہو سکتا. امام صادق علیہ السلام نے کہ جو میرے جلدی مجموع سبت رسول حسین شہید کی زیارت کرے معرفت حسین کرتے اس پہ جنت پہنچے.